بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بچہ تمام بچے دعا پڑھ لیں رب زدنی علما اے میرے رب میرے علم میں اضافہ فرما جب بھی آپ آغاز کریں تو یہ دعا پڑھا کریں مجھے امید ہے تمام بچوں کو جو کل مشکل الفاظ کے معنی دیے گئے تھے آپ تمام بچوں نے نوٹ بک پر لکھ لیے ہوں گے پتاج سبق یوم دفاع کے مختصر جوابات سوال نمبر 5-10 حل کروائے جائیں گے سب سے پہلے مختصر جوابات جز الف یوم دفاع کیوں منایا جاتا ہے صفحہ نمبر 34 ستمبر 1965 عیسوی کی ایک اندھیری رات میں ہندوستان نے پاکستان پر حملہ کر دیا پاکستان کی بہادر جری فوج نے دشمن کے چھکے چھڑا دیے یوم دفاع پاکستان کے اس عظیم کارنامے کی یاد تازہ کرنے کے لیے منایا جاتا ہے جز الف کا جواب یوم دفاع کیوں منایا جاتا ہے ستمبر 1965 عیسوی کی ایک اندھیری رات میں ہندوستان نے پاکستان پر حملہ کیا پاکستانی بہادر فوج نے جوابی کارروائی دشمن کے چھکے چھڑا دیے لہذا جو پاکستانی فوج کا یہ کارنامہ ہے اس کی یاد تازہ کرنے کے لیے یوم دفاع منایا جاتا ہے جز بے لاہور میں یوم دفاع کی تقریب کہاں منعقد ہوتی ہے صفحہ نمبر 34 پر لاہور میں یوم دفاع کی تقریب فوجز اسٹیڈیم میں منعقد ہوتی ہے تو بیٹا آپ کو ہدایات سوال و جواب کے لیے جو ہدایات تھیں وہ بتائی گئی تھیں آدھا جواب سوال میں موجود ہوتا ہے تو لہٰذا فوجز اسٹیڈیم یہ آپ جو جواب لکھیں گے لاہور میں یوم دفاع کی تقریب فوجز اسٹیڈیم میں منعقد ہوتی ہے جز جین فضا کس چیز سے گونج رہی تھی صفحہ نمبر 34 پر لاؤڈ سپیکر پر نشر ہونے والے ترانوں سے فضا گونج رہی تھی جز جین کا جواب فضا کس چیز سے گونج رہی تھی فضا لاؤڈ سپیکر پر نشر ہونے والے ترانوں سے گونج رہی تھی جز دال تقریب کا باقاعدہ آغاز کیسے ہوا صفحہ نمبر 34 آخری لائن سے پہلے آخری سطر سے پہلے سطر میں تلاوت قرآن پاک سے جز دال کا جواب تلاوت قرآن پاک سے تقریب کا باقاعدہ آغاز تلاوت قرآن پاک سے ہوا جز ہے تلاوت اور نعت کے بعد کیا پڑھا گیا تلاوت اور نعت کے بعد قومی ترانہ پڑھا گیا تلاوت اور نعت کے بعد قومی ترانہ پڑھا گیا ناظرین نے فوجی جوانوں کو کس طرح داد تحسین دی یعنی فوجی جوانوں کی دیکھنے والوں نے کس طرح حوصلہ افزائی کی صفحہ نمبر 35 کیوں جا ناظرین نے جوش سے تالیاں بجا کر داد تحسین دی ٹھیک ہے جی سوال ہے ناظرین نے فوجی جوانوں کو کس طرح داد تحسین دی جواب ناظرین نے فوجی جوانوں کو جوش سے تالیاں بجا کر داد تحسین دی ناظرین نے فوجی جوانوں کو جوش سے تالیاں بجا کر داد تحسین دی سوال نمبر 5 مختصر جوابات بیٹا آپ نے نوٹ بک پر جو پیشکش کا طریقہ کار بتایا گیا اس کے مطابق نوٹ بک پر لکھنے ہیں سوال نمبر 5 درسی کتاب پر ہی حل کرنا ہے جز الف آپ کو حل کروایا جاتا ہے ہر سال یوم دفاع کب منایا جاتا ہے
क्या आपने पढ़ा सबक के अंदर 6 सितंबर, तो दुरुस्त जवाब 4 जवाब दिए गए हैं, दुरुस्त जवाब का इंतखाब करना है 14 अगस्त, 23 मार्च, 6 सितंबर। 6 सितंबर को इस तरीके से बेटा आपने बकिया 4 दुरुस्त जवाब की निशानदेही करनी है। सवाल नंबर 10, कालम अलिफ में दिए गए अल्फाज को कालम बे के मुतालिक अल्फाज से मिलाएं। कालम अलिफ योम रिफा, अब देखें इससे के साथ मुनासिब मिलती जुलती चीज़, 6 सितंबर, तो इस तरीके से बेटा आपने कालम को मिलाना है दरसी किताब पर ही। सवाल नंबर 5, दरसी किताब पर हल करना है और मुख्तसर जवाबात दी गई हिदायत के मुताबिक और समझाए गए तरीके के मुताबिक अज़ खुद नोटबुक पर लिखने हैं और लिखने के बाद बेटा याद करना। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।